فصل المصدر اسم يدل على الحدث فقط ويشتق منه الأفعال كالضرب والنصر مثلا وأبنيته من الثلاثي المجرد غير مضبوطة تعرف بالسماع ومن غيره قياسية كالإفعال والانفعال والاستفعال والفعللة والتفعلل مثلا. آج ہم مصدر کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. تو مصنف فرماتے ہیں المصدر اسم يدل على الحدث فقط, کہ مصدر وہ ایسا اسم ہے, اسم دیکھو نکرہ آیا اور اس کے بعد يدل فعل, تو نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے صفر. تو المصدر اسم مصدر جو ہے وہ ایسا اسم ہے يدل على الحدث فقط, جو صرف حدث پر دلالت کرتا ہے, جو صرف کس پر دلالت کرتا ہے, حدث پر دلالت کرتا ہے. بھائی حدث کسے کہتے ہیں؟ یاد رکھیے حدث وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو, یعنی جو غیر کی صفت ہو, اس کا اپنا الگ وجود نہ ہو, اس کو حدث کہتے ہیں. جیسے میں کہتا ہوں زید پٹائی کرنے والا ہے. اب دیکھو یہ پٹائی کرنا اس کا اپنا الگ وجود نہیں, زید ہوگا اور وہ پٹائی کرے گا تو پٹائی کا وجود پایا جائے گا, اور اگر زید نہیں تو وہ جو زید نے پٹائی کرنی تھی اس پٹائی کا بھی وجود نہیں. تو حدث کسے کہتے ہیں؟ وہ معنی جس کا وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے, غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے یعنی غیر کی صفت بنتا ہے. اگر وہ غیر ہے تو اس کا بھی وجود ہے, اور اگر وہ غیر نہیں تو اس کا اپنا الگ وجود بھی نہیں ہے بھائی, تو اس کو حدث کہتے ہیں. جیسے پٹائی کرنا, زید ہے تو پٹائی کرنا ہے, زید نہیں تو پٹائی کرنا بھی نہیں. جیسے کھانا کھانا, زید ہے تو کھانا کھانے کا فعل ہو سکتا ہے, زید نہیں تو وہ کھانا کھانے کا فعل بھی نہیں. یعنی اس کے لیے کوئی ایسی ذات چاہیے جو اس جس کے ساتھ وہ قائم ہو بھائی. تو ضرب تبھی پائی جائے گی جب کوئی نہ کوئی ضرب لگانے والا ہوگا. کھانا کھانا اسی وقت پایا جائے گا جب کوئی کھانا کھانے والا ہوگا. پانی پینا, پانی کا پینا اسی وقت پایا جائے گا جب کوئی پانی پینے والا ہوگا. اگر کوئی پانی پینے والا نہیں تو شرب یعنی پینے کا بھی وجود نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو حدث کسے کہتے ہیں؟ وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو, یعنی غیر کی صفت ہو, تو اس کے لیے کوئی موصوف چاہیے. اگر موصوف ہوگا تو اس حدث کا بھی وجود ہوگا, اگر موصوف نہیں تو اس حدث کا وجود بھی نہیں بھائی. تو انہوں نے تعریف کیا کہ مصدر وہ ایسا اسم ہے یدل علی الحدث فقط, جو صرف حدث پر دلالت کرتا ہے, یعنی صرف اس معنی پر دلالت کرتا ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہے. اس کے ذریعے فعل کو نکال دیا بھائی. کس کو؟ فعل کو بھی نکال دیا, اس میں فاعل وغیرہ کو بھی نکال دیا. کیونکہ فعل میں نے آپ کو پہلے بھی بتلایا تھا کہ فعل لفظوں کے اعتبار سے اگرچہ مفرد ہے لیکن معنی کے اعتبار سے وہ مرکب ہے, کیونکہ فعل کا معنی اور فعل کا مفہوم وہ مرکب ہوتا ہے تین چیزوں سے. ایک اس میں حدث پایا جائے گا یعنی معنی مصدری ہوگا, اور ایک زمانہ ہوگا, اور تیسری نسبت الی الفاعل ہوگی. کتنی چیزیں؟ نمبر ایک مصدر معنی مصدری یعنی حدث, اور نمبر دو زمانہ, اور نمبر تین نسبت الی الفاعل بھائی. جیسے دیکھیے میں نے کہا ضربا ضربا, تو ضربا فعل ہے, تو ضربا کے اندر دیکھو ضرب والا معنی ہے. معلوم ہوا ضرب ہوئی ہے کس زمانے میں؟ زمانہ ماضی میں. تو دیکھو ضرب والا معنی ہے پٹائی کرنے والا, اور زمانہ بھی پایا جا رہا ہے کہ کون سے زمانے میں ہوئی ہے یہ ضرب, ماضی کے زمانے میں ہوئی ہے, اور نسبت الی الفاعل بھی ہے کہ معلوم ہوا کوئی اس فعل کو سر انجام دینے والا ہے, کسی نے اس فعل کو سر انجام دیا ہے اور اس پٹائی کا وجود پایا گیا ہے.
صورت سمجھ میں آ گئی تو پھر خود تو مفرد ہے لیکن اس کا مفہوم اور معنی مرکب ہے تین چیزوں سے. نمبر ایک معنی مصدری یعنی حدث, معنی مصدری یعنی حدث, اور نمبر دو زمانہ, اور نمبر تین نسبت الی الفاعل. تو جب کہہ دیا مصنف نے المصدر اسم یدل علی الحدث فقط, مصدر صرف حدث پر دلالت کرتا ہے, تو فعل نکل گیا کیونکہ فعل صرف حدث میں نہیں دلالت کرتا, وہ حدث کے ساتھ ساتھ زمانے پر بھی دلالت کرتا ہے اور نسبت الی الفاعل پر بھی دلالت کرتا ہے, فعل نکل گیا. اسی طرح اس میں فاعل, اس میں مفعول وغیرہ بھی نکل گئے کیونکہ اس میں فاعل ضارب, ضارب یہ ضرب پہ بھی دلالت کر رہا ہے یعنی حدث پہ, اور ایک ذات پر بھی دلالت کر رہا ہے جو اس کے ساتھ موصوف ہو رہی ہے. ضارب کا کیا معنی؟ ضرب لگانے والی ذات. دیکھا ضرب کا معنی بھی آ گیا, اور خود ضرب ہے یا ضرب لگانے والی ذات ہے؟ ضرب لگانے والی ذات. تو دیکھو ایک ذات ہے جو موصوف ہو رہی ہے کس کے ساتھ؟ ضرب کے ساتھ. تو ضرب کے ساتھ ساتھ یعنی معنی حدث کے ساتھ ساتھ ذات والا معنی بھی اس کے اندر آ گیا, اسی طرح اس میں مفعول کے اندر بھی ہے. تو جب انہوں نے کہہ دیا کہ مصدر وہ نام ہے صرف کس کا؟ حدث کا, تو فعل وغیرہ اس میں فاعل وغیرہ اس سے نکل گئے بھائی. تو مصدر صرف حدث پہ دلالت کرتا ہے, اس میں زمانہ یا نسبت الی الفاعل نہیں بھائی. اور حدث میں نے بتا دی ایسا معنی جس کا اپنا الگ وجود نہ ہو, غیر کی صفت بنے. وہ غیر ہے تو اس کا بھی وجود ہے, غیر نہیں تو اس کا بھی وجود نہیں. جیسے ضرب, کوئی ضرب لگانے والا ہے تو ضرب پائی جائے گی, کوئی ضرب لگانے والا نہیں تو ضرب کا وجود ہو ہی نہیں سکتا بھائی. تو کہتے ہیں المصدر اسم یدل علی الحدث فقط, مصدر وہ ایسا اسم ہے جو صرف حدث پر دلالت کرتا ہے. ویشتق منہ الافعال, اور اس سے افعال کا اشتقاق ہوتا ہے. اشتقاق کہتے ہیں کہ ایک کلمے سے دوسرا کلمہ بنانا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ اشتقاق. اشتقاق یاد رکھیے, مصدر اصل ہے اور اس سے آگے باقی تمام صیغے بنتے ہیں بھائی. مصدر سے سب سے پہلے فعل ماضی بنتا ہے, پھر فعل ماضی سے آگے فعل مضارع بنتا ہے, پھر فعل مضارع سے آگے اس میں فاعل اور اس میں مفعول وغیرہ بنتے ہیں. تو مصدر سے کیا بنا؟ فعل ماضی. فعل ماضی سے فعل مضارع, فعل مضارع سے اس میں فاعل اور اس میں مفعول. تو گویا سب صیغے وہ مصدر ہی سے بن رہے ہیں, کوئی بغیر واسطے کے اور کوئی واسطے کے ساتھ. فعل ماضی بغیر واسطے کے براہ راست مصدر سے بن رہا ہے, اور فعل مضارع وہ مصدر سے بن رہا ہے لیکن درمیان میں کس کا واسطہ ہے؟ فعل ماضی کا. اسی طرح اس میں فاعل, اس میں مفعول بھی مصدر سے بن رہا ہے لیکن درمیان میں فعل ماضی اور مضارع کا واسطہ ہے. تو یہ صیغے جو ہیں یہ سب مصدر سے بنتے ہیں. تو یہ جو مصدر سے یہ صیغے بنتے ہیں اس کو اشتقاق کہتے ہیں. اشتقاق بھائی. تو کہتے ہیں ویشتق منہ الافعال, اور مصدر جو ہے اس سے اشتقاق ہوتا ہے. الافعال افعال کا, کالضرب والنصر مثلا, جیسے کہ ضرب اور نصر ہے مثال کے طور پر. مصدر کی دو مثالیں ذکر کر دیں, ایک ضرب پٹائی کرنا اور ایک نصر مدد کرنا. تو کہتے ہیں جیسے ضرب اور نصر ہے مثال کے طور پر. وَأَبْنِيَتُهُ مِنَ الثُّلَاثِيِّ الْمُجَرَّدِ غَيْرُ مَضْبُوطَةٍ تُعْرَفُ بِالسِّمَاعِ. اب بیان کر رہے ہیں کہ مصدر کے اوزان کیا ہیں. کہتے ہیں بھائی ثلاثی مجرد سے مصدر کے اوزان بہت زیادہ ہیں اور کوئی ضابطہ بھی نہیں ان کا کہ جس کے ذریعے ان سب کو منضبط کیا جا سکے بھائی. ہاں وہ سماع پر موقوف ہیں, جیسے ہم نے عربوں سے سنے اسی طرح ہم استعمال کریں گے بھائی. تو ان کے اوزان بہت زیادہ ہیں. علم الصیغہ میں غالباً آپ نے پڑھا ہوگا کہ ثلاثی مجرد کے وہ غالباً 44 اوزان نقل کرتے ہیں بھائی, 44 اوزان. تو یعنی ان کا ضابطہ کوئی نہیں ہے, انہوں نے سماع عربوں سے سنے ہیں ان کو انہوں نے جمع کیا ہے. تو ثلاثی مجرد, تو کہتے ہیں وہ اب نیت ہو من الثلاثی المجرد, تو اب نیت ہو اس مصدر کے اوزان.
من الثلاثی المجرد، کس سے؟ ثلاثی مجرد سے. غیر مضبوطتین، وہ ضبط نہیں کیے گئے، یعنی ان کے لیے کوئی ضابطہ نہیں ہے، کوئی ضابطہ نہیں ہے. تو عرف بسیما، اور کس کے ذریعے ان کو پہچانا جائے گا؟ سیما سے ان کو پہچانا جائے گا. ومن غیر ہی قیاسیت، اور ثلاثی مجرد کے علاوہ سے مصدر جو ہیں وہ قیاسی ہیں، یعنی قیاس کے ذریعے آپ بھی فوراً نکال سکتے ہیں. کل افعالی والانفعالی والاستفعالی والفعللتی والتفعللی مثلا، مثال کے طور پر جیسے باب افعال ہے، آپ کو اگر ماضی کا پتہ چل جائے اسعادہ فوراً ہی مصدر کا بھی پتہ چل گیا، آپ قیاس کے ذریعے فوراً نکال لیں گے کہ اسعادہ کا مصدر کیا آئے گا؟ اسعاد، کیونکہ باب افعال سے ہے، تو باب افعال کا مصدر کیا ہے؟ افعال ہے. تو یہ دیکھا قیاس کے ذریعے آپ نے نکالا، چاہے نہ بھی سنا ہو پھر بھی آپ قیاس کے ذریعے نکال سکتے ہیں. اسی طرح اور مثال لے لیں، اسی طرح باب انفعال ہے بھائی، انفعال، آپ کو ماضی کا پتہ چل جائے یا مضارے کا پتہ چل جائے آپ فوراً مصدر خود نکال سکتے ہیں. جیسے انحرافا، میں آپ سے پوچھوں اس کا مصدر کیا ہوگا، آپ فوراً کیا کہیں گے؟ انحراف. دیکھا آپ نے خود فوراً ہی قیاس کے ذریعے نکال لیا. اسی طرح مثلاً باب استفعال ہے، باب استفعال، یہ سب قیاسی مصدر ہیں، آپ کو ماضی کا پتہ چل جائے آپ کو فوراً مصدر کا پتہ چل جاتا ہے. جیسے استخراجا، اس کا مصدر کیا آئے گا؟ استخراج. اسی طرح باب فعللہ ہے، دحرجا ہے، اور باب تفعلل وغیرہ. تو یہ باقی تمام ابواب جو ہیں، چاہے ثلاثی مزید فی ہے یا رباعی مجرد ہے یا رباعی مزید فی، ان کے مصادر قیاسی ہیں. تو کہتے ہیں وَمِنْ غَيْرِهِ قِيَاسِيَةٌ، اور ثلاثی مجرد کے علاوہ مصادر جو ہیں وہ قیاسی ہیں. کل افعالی، جیسے کہ افعال مصدر ہے. وَالْإِنْفِعَالِ وَالْإِسْتِفْعَالِ وَالْفَعْلَلَتِ وَالتَّفَعْلُلِ مثلا، مثال کے طور پر. فالمصدر ان لم يكن مفعولا مطلقا يعمل عمل فعله. یہاں سے اب قیمتی بات بتلا رہے ہیں ترکیب کی بھائی. یاد رکھیے یہ جو مصدر ہوتا ہے یہ بھی اپنے فعل والا عمل کرتا ہے، بشرطے کہ یہ مفعول مطلق نہ ہو. مفعول مطلق آپ پڑھ چکے ہیں، کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو مقبل فعل کے معنی میں ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق. جیسے ضربتو ضربن، یہ ضربن کیا ہے؟ مفعول مطلق، کیونکہ مصدر ہے اور مقبل کا فعل جو ضربتو ہے اسی کا ہم معنی ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق. تو یاد رکھیے عمل میں اصل فعل ہے، اشتقاق کے اعتبار سے تو اصل کون ہے؟ مصدر ہے، لیکن عمل کے اعتبار سے فعل اصل ہے. اور جب فعل موجود ہو پھر مصدر عمل نہیں کرے گا. تو جب مصدر مفعول مطلق بن رہا ہے تو فعل بھی موجود ہے، ضربتو ضربن، تو اب عامل کس کو بنائیں، ضربتو کو یا ضربن کو؟ تو کہتے ہیں بھائی جب اصل موجود ہے تو اصل کو عامل بنائیں گے. تو مصدر کس کی طرح عمل کرتا ہے؟ اپنے فعل والا عمل کرتا ہے. اور اگر فعل لازم تھا، صرف فاعل کو رفع دے رہا تھا، تو مصدر بھی فاعل کو رفع دے گا. اور اگر فعل متعدی تھا، فاعل کو رفع دینے کے ساتھ ساتھ مفعول کو نصب بھی دے رہا تھا، تو مصدر بھی وہی عمل کرے گا، فاعل کو رفع دے گا اور مفعول کو نصب دے گا. تو عمل میں اصل کون؟ فعل، افعل ہے. البتہ فرق یہ ہے، مصدر عمل تو فعل جیسا کرتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ فعل جب بھی آئے گا ساتھ ہی ہمیشہ اس کے فاعل یا نائب فاعل ضرور آئے گا، لیکن مصدر میں ایسا ضروری نہیں. اس کے ساتھ فاعل آ سکتا ہے، ہو سکتا ہے ذکر کیا جائے، فاعل ہوگا تو ضرور، اس کے لیے فاعل ہوگا تو ضرور. ضرب جب تک ضارب نہیں ہے ضرب تو ہو ہی نہیں سکتی، تو اس کے لیے فاعل ہوگا تو ضرور، لیکن اس کا ذکر ہونا عبارت میں ضروری نہیں ہے. ہو سکتا ہے ذکر ہو، ہو سکتا ہے ذکر نہ ہو. ہاں اگر فاعل آئے گا تو مصدر اس کو کیا کرے گا؟ رفع دے گا. اور مفعول آ جائے اس کا تو مصدر اس کو کیا کرے گا؟ نصب دے گا. لیکن زیادہ تر ہوتا یہ ہے عموماً کہ مصدر کی اپنے فاعل یا مفعول کی طرف اضافت کر دی جاتی ہے. جیسے
ضرب زیدن، زید کا پٹائی کرنا، یعنی زید پٹائی کرنے والے، ضرب کس نے لگائی ہے؟ زید نے، تو آپ نے زید کی طرف ضرب کی کیا کر دی؟ اضافت، ضرب زیدن، زید کا پٹائی کرنا، اور پھر یہ جملے میں فاعل وغیرہ کچھ جو بھی بنے گا، لیکن ایک جز بنے گا، پورا جملہ یہ نہیں ہے ضرب زیدن، کیونکہ کیا ہے؟ مضاف اور مضاف الیہ ہیں بھائی. تو بات سمجھ میں آ گئی. مصدر بھی کس طرح عمل کرتا ہے؟ اپنے فعل کی طرح عمل کرتا ہے. البتہ فرق یہ ہے کہ فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل ہمیشہ ضرور ذکر ہوگا، لیکن مصدر کے لیے فاعل یا نائب فاعل ہوگا تو ضرور، لیکن لفظوں میں ذکر ہونا ضروری نہیں. اور پھر یہ بات بھی انہوں نے آپ کو بتا دی کہ مصدر عمل کرے گا فعل والا ہی، لیکن شرط یہ ہے کہ مفعول مطلق نہ ہو. اگر یہ مفعول مطلق ہے تو پھر تو فعل بھی اس کا ساتھ موجود ہے، تو پھر وہ عمل فیل کرے گا، یہ مصدر عمل نہیں کرے گا، مصدر عمل نہیں کرے گا. ہاں البتہ اگر بعض مقامات پر مفعول مطلق کے عامل یعنی فیل کو حذف کرنا واجب ہو جاتا ہے، ضربت ضربن، بعض مقامات آپ نے پڑھے وہاں پر مثلا جیسے شکرن، شکرن شکر تو شکرن، تو یہاں دیکھو اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے. ہم نے کبھی عربوں سے نہیں سنا کہ انہوں نے شکرتو کو ساتھ ذکر کیا ہو، وہ ہمیشہ کیا بولتے ہیں؟ شکرن. تو دیکھو یہ ایسا مصدر ہے، ایسا مفعول مطلق ہے جس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے، تو پھر یہاں پر یہ مصدر عمل کر سکتا ہے بھائی، یہاں پر یہ مصدر عمل کر سکتا ہے کیونکہ اس کے فعل کو تو حذف کرنا واجب ہے بھائی، اور آپ چاہیں تو اسی فعل کو عامل بھی بنا سکتے ہیں بھائی، معذوف فعل کو. تو کہتے ہیں فل مصدر الم یقن مفعولا مطلقا یعمل عمل فعلہ، پس مصدر جو ہے اگر وہ مفعول مطلقا نہ ہو تو وہ عمل کرے گا عمل فعلہ اپنے فعل والا عمل، اعنی یرفع الفاعل ان کان لازما، یعنی کہ وہ رفع دے گا مصدر فاعل کو اگر وہ کون سا ہوا؟ لازم ہوا، فعل لازم. نحو اعجبنی قیام زید وینصب مفعولا، اور مفعول کو وینصب مفعولا ایضا، اور مفعول کو نصب بھی دے گا ان کان متعدیا، اگر کون سا فعل ہو؟ فعل متعدی ہو. نحو اعجبنی ضرب زید عمرا، تو قیام اس کا فعل کیا ہے؟ قامہ، اور قامہ کیا ہے؟ فعل لازم، فعل لازم، لہذا یہ وہ، اور فعل لازم صرف فاعل کو رفع دیتا ہے، تو مصدر جو ہے اس کا وہ بھی صرف فاعل کو رفع دے گا. اور ضربا یہ فعل متعدی ہے، یہ فاعل کو رفع دینے کے ساتھ ساتھ مفعول کو نصب بھی دیتا ہے، تو اس کا مصدر بھی اسی طرح ہوگا، فاعل کو رفع دے گا اور مفعول کو نصب دے گا بھائی. فعل لازم اور فعل متعدی کی پہچان کا آسان طریقہ شاید میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہوگا کہ فعل متعدی کا اردو میں ترجمہ کریں تو لفظ نے اس میں آئے گا بھائی، لفظ نے. مثلا قام زید، زید کھڑا ہوا، دیکھو کوئی نے کا لفظ نہیں آیا، معلوم ہو یہ فعل متعدی نہیں ہے بلکہ فعل لازم، اور اگر نے کا لفظ آئے تو سمجھیں یہ فعل متعدی ہے. مثلا زید نے کھانا کھایا، دیکھا نے آیا یا نہیں، زید نے، معلوم ہوا کھانا کھانا یہ کون سا فعل ہے؟ فعل متعدی. یا آپ کہتے ہیں زید نے مارا، دیکھا معلوم ہوا یہ مارنا پٹائی کرنا کیا ہے؟ فعل متعدی، کیونکہ زید نے، دیکھا نے لفظ آ رہا ہے، زید نے مارا جی. اب ترکیب کیجئے بھائی، اعجبنی قیام زید، اعجبا کا معنی ہے تعجب میں ڈالنا، یا اعجبا کا معنی ہے پسند آنا، پسند آنا، جو بھی آپ کر لیں موقع محل کے مطابق بھائی جی. ترکیب کیجئے، اعجبنی قیام زید، اعجبنی جی، اعجبا فعل، نون وقایہ یا ضمیر محلن یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی، منصوب کیوں؟ مفعول بھی ہے. محلن کیوں کہہ رہے ہو؟ کیونکہ مبنی ہے، شاباش، تو منصوب محلن مفعول بھی. آگے قیام مرفوع لفظن مصدر،
قیام مرفوع لفظا مصدر شابش. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے. مجھے تعجب میں ڈالا, کس نے تعجب میں ڈالا؟ اعجبنی, مجھے تعجب میں ڈالا, یا یوں کہیں اعجبنی, مجھے پسند آیا. کیا چیز پسند آئی؟ قیام, قیام بھائی, یہ دیکھا فاعل ہے. یا مجھے تعجب میں ڈالا, کس نے تعجب میں ڈالا؟ قیام, قیام نے, کھڑے ہونے نے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ قیام مرفوع لفظاً مصدر. اچھا تو قیام مرفوع کیوں ہے؟ کیونکہ یہ فاعل ہے, اعجبہ فعل کے لیے. جی, اور مرفوع لفظاً کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ کر رہے ہیں. تلفظ کر کے دکھاؤ. قیام, جی, اور جی مصدر. آگے زید مرفوع لفظاً فعل. زید مرفوع لفظاً مرفوع کیوں؟ شابش, کیونکہ یہ قیام مصدر کے لیے فاعل ہے. بھائی آپ نے پڑھا کہ مصدر بھی کس کی طرح عمل کرتا ہے؟ فعل کی طرح عمل کرتا ہے, وہ بھی اپنے فاعل کو رفع دیتا ہے, اور اگر متعدی ہو تو مفعول کو نصب بھی دیتا ہے. تو دیکھا یہ زید ان کو رفع, یہ قیام دے رہا ہے مصدر. بھائی جی, تو زید ان مرفوع لفظاً فاعل, ہاں قیام مصدر اپنے فائل سے مل کر فائل, ہاں تو دیکھا جب مصدر کے لیے فائل یا وغیرہ آگے آ رہے ہوں تو تعبیر اسی طرح کرنا ہے. قیام مرفوع لفظاً مصدر, آپ بتا دیں گے کہ یہ کیا ہے؟ مصدر ہے. اب آگے پھر آپ بتائیں گے زید مرفوع لفظاً اس کا فائل. اب مصدر, قیام مصدر اپنے فائل سے مل کر یہ کیا ہوا؟ فاعل ہوا اعجبنی کے لیے. جی اعجبنی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. اعجبنی قیام زید, تعجب میں ڈالا مجھے زید قیام نے. کھڑا ہونے والا کون ہے؟ زید ہے, یہ اس کے لیے فاعل ہے نا. تو مجھے کس نے تعجب میں ڈالا؟ زید کے قیام نے. مثلا زید بیمار تھا, اور بیمار تھا اور امید ہی نہیں تھی کہ اتنی جلدی وہ ٹھیک ہو جائے گا, لیکن وہ بڑی جلدی ٹھیک ہوا, اور آپ نے اس کو کھڑے ہوئے دیکھا تو بہت خوشی ہوئی آپ کو, صورت یا آپ کو حیرت ہوئی, تو آپ نے کیا کہا؟ اعجبنی قیام زید, مجھے زید کے قیام نے تعجب میں ڈالا. بھائی اگلی ترکیب بھی کیجئے. اعجبنی ضرب زید عمرن. اعجبنی فعل نون. اچھا, اور لیکن یاد رکھیے اعجبنی قیام زید, عموماً ایسا استعمال کم ہوگا. عموماً پھر اس کی میں نے بتایا مصدر کی اپنے فاعل یا مفعول کی طرف اضافت کر دیتے ہیں, تو استعمال یوں ہوگا زیادہ تر. اعجبنی قیام زید, اعجبنی قیام زید, تو پھر کیسے؟ پھر بھی اسی طرح ہوگا. قیام ترکیب کیسے ہوگی؟ اعجبا فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به. قیام مرفوع لفظا مصدر مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے, اور مصدر ہے اور مضاف ہے, اور زید مجرور لفظا, مجرور لفظا مضاف الیہ ہے, لیکن مرفوع معنن ہے. معنی کے اعتبار سے مرفوع ہے زید, کیونکہ یہ قیام کے لیے کیا ہے؟ فاعل ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی. تو قیام زیدن, زیدن مجرور لفظان مضاف الیہ, اور مرفوع معنن, معنی کے اعتبار سے مرفوع ہے کیونکہ فاعل ہے قیام کے لیے. تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ فاعل ہوا اعجبنی کے لیے. فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. جی اگلے جملے کی ترکیب کیجیے. اعجبنی ضرب زید عمرن. جی اعجبنی فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به. ضرب مرفوع لفظا. اعجبنی اعجب فعل نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به. ضرب مرفوع لفظا مصدر. ضرب مرفوع لفظا مصدر. مرفوع کیوں؟ یہ فاعل ہے. فاعل ہے.
جی زید المرفوع لفظاً فاعل مصدر کے لیے. ہاں زید المرفوع لفظاً یہ فاعل ہوا کس کے لیے؟ ضربن کے لیے، اس لیے مرفوع ہے. اور عمرن منصوب لفظاً مفعول به، عمرن منصوب لفظاً مفعول به کس کے لیے؟ مصدر کے لیے، ضربن مصدر کے لیے. معلوم ہو یہ زیدن کو رفع کون دے رہا ہے؟ ضرب ان مصدر. اور عمران کو نصب کون دے رہا ہے؟ ضرب ان مصدر، کیونکہ یہ مصدر متعدی ہے. اور اگر وہ لازم ہو تو صرف فاعل کو رفع دیتا ہے، جیسے قیام زید گزرا بھائی، یہ زید کو رفع کس نے دیا تھا؟ قیام نے. جی سمیٹیا بیدر مصدر اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر فاعل ہوا آج بنی فعل. ہاں مصدر جو ہے مصدر، تو ضرب مصدر جو ہے اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر یہ فاعل ہوا کس کے لیے؟ عجبنی کے لیے. عجبنی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. عجبنی ضرب زید عمرن، مجھے تعجب میں ڈالا پٹائی کرنا زید کا، زید کی پٹائی کرنے نے مجھے تعجب میں ڈالا. اور کس کی پٹائی کی؟ عمر کی. مجھے زید کے عمر کی پٹائی کرنے نے تعجب میں ڈالا. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ مجھے تعجب میں ڈالا زید کے عمر کی پٹائی کرنے نے، زید کے عمر کی پٹائی کرنے نے مجھے تعجب میں ڈالا، یعنی جو زید نے عمر کی پٹائی کی اس نے مجھے، اس پٹائی نے مجھے تعجب میں ڈالا بھائی. اور میں نے آپ کو بتایا کہ ایسے موقع پر پھر عموماً کہ فاعل یا مفعول کی طرف مصدر کی کیا کر دی جاتی ہے؟ اضافت. تو یہاں پر زیادہ تر پھر یوں بولتے ہیں، عجبنی ضرب زید عمرن، عجبنی ضرب زید عمرن. تو دیکھا عمرن کا نصب بتا رہا ہے، ضرب زید عمرن، یہ عمرن کا نصب بتا رہا ہے، یہ کیا ہے؟ مفعول. تو معلوم ہوا جو زید ہے مضاف الیہ وہ کیا ہے؟ معنی کے اعتبار سے فاعل ہے بھائی. اور کبھی کبھار مفعول کی طرف اضافت کر دیتے ہیں، عجبنی ضرب عمرن زید، یہ زید کا رفع بتلا رہا ہے، توجہ ہے، زید کا رفع بتلا رہا ہے کہ یہ جو مضاف الیہ عمرن ہے یہ کیا ہے؟ یہ مفعول ہے، مفعول بھی ہے. جی اب دوبارہ ذرا ترجمہ دیکھ لیجئے، فل مصدر ان لم یکن مفعولا مطلقا، اگر مصدر مفعول مطلق نہ ہو تو یعمل عمل فعلہ، تو وہ بھی اپنے فعل والا عمل کرتا ہے. آنی یرفع الفاعل، یعنی وہ فاعل کو رفع دیتا ہے. انکان لازما، اگر وہ فعل کون سا ہو؟ لازم ہو. نحو اعجبنی قیام زید، وینصب مفعولا ایضا، اور مفعول کو نصب بھی دیتا ہے. ان کان متعدیا، اگر وہ متعدی ہو. نحو اعجبنی ضرب زید عمرا، ولا يجوز تقديم معمول المصدر عليه، اور جائز نہیں ہے کہ معمول مصدر کو اس پر مقدم کیا جائے. میں آپ کو پہلے بتا چکا کہ عمل میں فعل اصل ہے، تو کیونکہ فعل قوی عامل ہے اور مصدر جو ہے وہ ضعیف عامل ہے. فعل جو ہے اپنے سے ما بعد میں بھی عمل کرتا ہے، اپنے سے ما قبل میں بھی عمل کرتا ہے. فعل کا فاعل یا نائب فاعل اس کو تو فعل پر مقدم نہیں کر سکتے، لیکن مفعول وغیرہ اور چیزوں کو کیا کر سکتے ہیں؟ فعل پر مقدم بھی کر سکتے ہیں، اور وہ پھر بھی ان میں عمل کرے گا اور نصب وغیرہ دے گا. جبکہ مصدر عامل ضعیف ہے، وہ اپنے ما بعد میں تو عمل کر سکتا ہے لیکن اپنے سے ما قبل میں عمل نہیں کر سکتا، اپنے سے ما قبل میں عمل. الا یہ کہ اس کا معمول یعنی جس میں یہ عمل کر رہا ہے وہ ظرف ہو، وہ ظرف ہو تو پھر ظرف ہو تو اس میں گنجائش ہے، وہ اس کو مصدر پر مقدم کیا جا سکتا ہے اور مصدر پھر بھی اس میں عمل کرے گا، کیونکہ ظروف میں گنجائش ہوتی ہے. وجہ اس کی یہ کہ ظروف کا تعلق حدث سے بڑا گہرا ہوتا ہے. جو بھی حدث ہوگا، یعنی جب بھی کوئی حدث پایا جائے گا، کھانا کھانا، پانی پینا، پٹائی کرنا، یہ ہمیشہ کسی نہ کسی زمانے میں ہوں گے اور کسی نہ کسی جگہ پہ ہوں گے. زید نے پٹائی کی، دیکھا کوئی نہ کوئی زمانہ ہوگا اور کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی جہاں اس نے پٹائی کی. زید نے پانی پیا، کوئی نہ کوئی زمانہ ہوگا جس میں پانی پیا اور کوئی نہ کوئی جگہ ہوگی جہاں پر اس نے پانی پیا.
تو ہر حدث کا تعلق زمانے اور مکان کے ساتھ ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے جب اس کا تعلق ظرف یعنی اور زمانے اور مکان کو کیا کہتے ہیں، ظرف، تو معلوم ہوا حدث کا تعلق ظرف سے بڑا گہرا، جب بڑا گہرا تعلق ہے تو اسی لیے مصدر جو ہے وہ حدث ہے، وہ ظرف میں عمل کرے گا چاہے وہ اس پر مقدم ہی کیوں نہ ہو جائے، لیکن باقی معمول وہ اس پر مقدم ہو جائیں تو وہ ان میں عمل نہیں کر سکتا. فاعل کو تو فعل پر بھی مقدم نہیں کر سکتے، مصدر میں بھی مقدم نہیں کر سکتے، اسی طرح مفعول اس کو تو فعل پر مقدم کر سکتے تھے لیکن مصدر میں مقدم نہیں کر سکتے، اسی طرح اور بھی معمول ہیں بھائی، ان کو بھی مصدر پر مقدم نہیں کر سکتے. تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ تَقْدِيمُ مَعْمُولِ الْمَصْدَرِ عَلَيْهِ، اور جائز نہیں ہے مقدم کرنا معمول مصدر کو، عَلَيْهِ مصدر پر، فَلَا يُقَالُ پس یوں نہیں کہا جائے گا أَعْجَبَنِي زَيْدٌ ضَرْبٌ عَمْرًا. توجہ ہے ترکیب پہ، زیدن جو فاعل تھا کس کے لیے، ضربن کے لیے، اس کو ضرب پر مقدم کر دیا گیا، انہوں نے بتا دیا یہ جائز نہیں ہے. اسی طرح ولا عمرن ضربن زیدن، مفعول کو بھی ضربن پر مقدم کرنا جائز نہیں. اچھا بھائی اب ترکیب کیا کریں گے، اعجبنی زیدن ضربن عمرن، جی ترکیب کیجئے. جی ہاں شاباش، میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ جب کبھی کتاب میں ایسی بات آ جائے کہ ایک جملہ ذکر کر دیا جائے کہ عربی میں یوں نہیں کہتے، تو پھر اب اگر آپ سے کوئی کہے اس کی ترکیب کرو تو آپ جواب میں فوراً کہیے کہ اس جملے کی ترکیب نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ کلام عرب کے خلاف ہے، کلام عرب میں اس طرح استعمال ہی نہیں ہوتا. تو جب اعجبنی زید ضرب عمرا نہیں کہہ سکتے تو پھر اس کی ترکیب بھی نہیں کریں گے. تو کہتے ہیں فلا یقال، تو یہ نہیں کہا جائے گا اعجبنی زید ضرب عمرا، یہ نہیں کہا جائے گا. اور اسی طرح ولا عمرا ضرب زید، یہ بھی نہیں کہا جائے گا. یہ اس کے ساتھ بھی اعجبنی جوڑ دیں، اعجبنی عمرا ضرب زید، یوں بھی نہیں کہا جائے گا. یہ تو میں نے آپ کو آسان لفظوں میں بتا دیا کہ مصدر کے معمول کو مصدر پر مقدم نہیں کر سکتے، کیونکہ مصدر عامل ضعیف ہے، وہ اپنے ما بعد میں تو عمل کر سکتا ہے، ما قبل میں عمل نہیں کر سکتا، الا یہ کہ جو اس کا معمول ہے وہ ظرف ہو، تو جب ظرف ہو تو پھر اس صورت میں وہ مقدم بھی ہو جائے تو اس میں مصدر عمل کرے گا، کیونکہ ظرف کے ساتھ فعل کا تعلق بڑا قوی ہوتا ہے بھائی. تو ہر حدث کے لیے کیا چاہیے، ظرف چاہیے، زمانہ بھی اور جگہ بھی، تو اس لیے اس کے ساتھ عید کا تعلق ہے تو وہ اس میں عمل کریں گے. یہ تو آسان لفظوں میں میں نے بتایا، گہری بات بھی یہاں یاد رکھیں. علماء محققین فرماتے ہیں کہ وہ مصدر جو عمل کرتا ہے وہ ان مع الفعل کی تاویل میں ہوتا ہے. توجہ ہے، وہ مصدر جو عمل کرتا ہے ان مع الفعل کی تاویل میں ہوتا ہے. مثلا یہاں پر ضربن زیدن یا قیامن زیدن، تو یہ قیامن یہ عامل ہے کس کے اندر، زیدن، اور جو مصدر بھی عامل ہوتا ہے وہ ان مع الفعل کی تاویل میں ہوتا ہے. تو قیامن ان قام، ان بھی لے آئے اور آگے فعل بھی بنا دیا، صورت سمجھ میں آگے. اور اسی طرح ضربن، یہ کس معنی، ضربن عمل کر رہا ہے، ضربن زیدن، یہ زید کو رفع دے رہا ہے، تو یہ ضربن کس معنی میں ہوا، ان مع الفعل، بناؤ ان مع الفعل، ان ضربا، ان ضربا یا ان یضربا، ماضی بنا لو، مضارع بنا لو، جو بھی ہے صورت کے موقع محل کے مطابق، بات سمجھ میں آ. تو یہ ان مع الفعل کی تاویل میں تھا. کیا بات ہوئی، وہ مصدر جو عمل کر رہا ہو وہ ان مع الفعل کی تاویل میں ہوتا ہے. اور یاد رکھیے یہ ان کیا ہے، حرف مصدر ہے، حرف مصدر، اور یہ ہمیشہ کس پر داخل ہوتا ہے، فعل پر، حرف مصدر ہے نا، تو یہ فعل پر داخل ہوتا ہے. اور یاد رکھیے یہ جو حرف مصدر ہوتا ہے اس کو حرف موصول کہتے ہیں. ایک تو اس میں موصول ہے، مبنیات میں سے آپ پڑھ چکے ہیں، اور یہ جو حروف مصدریہ ہیں، یہ جو فعل پر داخل ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں، حرف موصول. کیا کہتے ہیں،
اور یہ کس پر داخل ہوتے ہیں؟ فعل پر. اور فعل کو ان کا صلہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو یہ ان اور ما مستریہ وغیرہ یہ کیا ہیں؟ حرف موصول. اور آگے آنے والا فعل کیا ہے؟ صلہ ہے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیے, ایک ہوتا ہے اس میں موصول, ایک ہے اس کا صلہ. کیا صلہ اس میں موصول پر مقدم ہو سکتا ہے؟ نہیں. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے, ان کیا ہے؟ حرف موصول. آگے کیا ہے؟ فعل اس کا صلہ. تو صلہ یہ جو ہے حرف موصول پر مقدم نہیں ہو سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ضربن زیدن, ضربن یہ ضربن کیا کر رہا ہے؟ زیدن کو فائل رفع دے رہا ہے. تو یہ ضربن کس معنی میں ہوا؟ این یضربا زیدن, این یضربا زیدن. تو یہ ان مع الفعل کی تعویل میں ہوا. اور یہ عمل اب کون کر رہا ہے؟ دراصل یہ یضربو کر رہا ہے. اور یہ یضربو یہ خود ان پر مقدم نہیں ہو سکتا. جب یہ خود ان پر مقدم نہیں ہو سکتا تو اس کا جو آگے معمول ہے وہ بطریق اولا ان پر مقدم نہیں ہو سکتا. تو اسی لیے مصدر کا جو معمول ہے وہ مصدر پر مقدم نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ مصدر کس معنی میں ہے؟ ان مع الفعل کے. اور وہ فعل جو ہے وہ عامل ہے اور وہ ان پر مقدم نہیں ہو سکتا. تو اس کے آگے معمول بطریق اولا اس پر مقدم. مثلا ضربن ضربن زیدن عمرن, ضربن زیدن عمرن. آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ضربن کو کس معنی میں کر لیں؟ ان مع الفعل. این یضربا زیدن عمرن, این یضربا زیدن عمرن. اب آپ اس عمرن کو اٹھا کر اس پر مقدم کرنا چاہتے ہیں تو نہیں کر سکتے. مثلا دوبارہ وہی مثال بناؤ, ضربن زیدن عمرن, ضربن زیدن عمرن. تو عمرن کو ذرا مقدم کریں, عمرن ضربن زیدن. اب اس کو ذرا ان مع الفعل کی تعویل میں لے جاؤ, عمرن این یضربا زیدن. عمرن توجہ ہے, عمرن این یضربا زیدن. تو دیکھا یہ تو آپ نے معمول کو کیا کر دیا؟ ان پر بھی مقدم کر دیا, اور ان پر تو مقدم نہیں کر سکتے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مصدر پر مقدم کریں گے تو گویا آپ نے اس ان پر مقدم کر دیا, اور ان پر تو مقدم نہیں کر سکتے. تو وہ مصدر پر وہ مقدم, تو وہ مصدر جو عامل ہوتا ہے وہ ان مع الفعل کی تعویل میں ہوتا ہے. اور یہ ان کا حرف موصول, آگے فعل اس کا صلہ, اور اس صلے کو حرف موصول پر مقدم نہیں کر سکتے. تو اس کے معمول کو بطریق اولا اس پر مقدم نہیں کر سکتے, الا یہ کہ وہ ظرف ہو تو پھر اس میں گنجائش ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ وَيَجُوزُ اِضَافَتُهُ إِلَى الْفَاعِلِ, اور جائز ہے مصدر کی اضافت فاعل کی طرف. دیکھا میں نے آپ کو کیا بتایا تھا, اعجبنی قیام زیدن, پہلی مثال جو گزری. میں نے کہا تھا اس کو عموماً کیسے استعمال کرتے ہیں, اعجبنی قیام زیدن, مصدر کی اپنے فاعل یا مفعول کی طرف اضافت کر دیتے ہیں. یہی بات بیان کر رہے ہیں, ویجوز اضافته الی الفاعل, اور جائز ہے مصدر کی اضافت کرنا فاعل کی طرف. نحو کرہت ضرب زیدن عمرن, کرہت میں نے ناپسند کیا ضرب زیدن, زید کی پٹائی کرنے کو. اور کس کی پٹائی کی؟ عمر کی. زید نے جو عمر کی پٹائی کی میں نے اس ضرب کو ناپسند کیا. جی ترکیب کیجیے, کرہتو فعل با فاعل. اب فاعل بھی بتا دیجیے, تا ضمیر مرفوع محلن فاعل. ضرب منصوب لفظا, ضرب منصوب لفظا مصدر مضاف. ضربن ضربا کیا ہے؟ منصوب لفظان مصدر مضاف. منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ مفعول بھی ہے. میں نے ناپسند کیا, کس چیز کو ناپسند کیا؟ ضرب کو. یہ مفعول بھی ہے. جی آگے زیدین مجرور لفظان, مجرور لفظان مرفوع معنن, ہاں مرفوع معنن, مجرور لفظان مضاف الیہ, مجرور لفظان مضاف الیہ, اور مرفوع معنن کیونکہ یہ فاعل ہے. آپ کو کیسے پتا چلا یہ فاعل ہے؟ کیونکہ ضرب کے لیے ایک فاعل چاہیے اور ایک مفعول, اور آگے مفعول تو آگے آ رہا ہے, معلوم ہوا یہ کون ہے؟ فاعل ہے. جی عمرن منصوب لفظاً مفعول بھی,
عمرن منصوب لفظاً مفعول به کس کے لیے؟ ضرب کے لیے. شاباش. جی مصدر ضرب مصدر اپنے مضاف الیہ اور مفعول بہی سے مل کر یہ مفعول بہی ہوا کس کے لیے؟ کرہتو فعل کے لیے. کرہتو فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کرہتو میں نے ناپسند کیا. کس چیز کو ناپسند کیا؟ ضرب زیدین عمرن. زید نے جو عمر کی پٹائی کی اس پٹائی کو میں نے ناپسند کیا. تو کہتے ہیں جائز ہے نصر کی اضافت کرنا فاعل کی طرف او الى المفعول به یا مفعول به کی طرف, یعنی مصدر کی اضافت مفعول به کی طرف بھی جائز ہے. نحو کرہت ضرب عمر زید. دیکھا اب عمر کی طرف اضافت کر دی اور زید کا رفع بتلا رہا ہے کہ یہ فاعل ہے اور عمر کیا ہے؟ مفعول. جی ترکیب کیجئے. کرہتو فعل با فاعل. تا ضمیر مرفوع محلن فاعل. ضرب منصوب لفظن مضاف. ضرب منصوب لفظن مصدر مضاف. منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ مفعول بھی ہے. عمر مجرور لفظن مضاف الیہ اور مرفوع معنن. عمر مجرور لفظا مضاف الی اور مرفوع معنن فاعل. فاعل ہے کہ مفعول ہے؟ منصوب معنن. شابر. تو عمر مجرور لفظا مضاف الی منصوب معنن کیونکہ یہ کیا ہے؟ مفعول. تو معنی کے اعتبار سے منصوب ہے. جی زید مرفوع لفظا فاعل. کس کے لیے؟ ضرب مصدر کے لیے. ضرب مصدر اپنے مضاف الیہ اور فاعل سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا. شاباش. ضرب مصدر اپنے مضاف الیہ اور فاعل سے مل کر مفعول بھی ہوا کرہتو فعل کے لیے. کرہتو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کرہتو ضرب عمر زید. میں نے ناپسند کیا زید کے عمر کی پٹائی کرنے کو, یعنی معنی وہی ہے زید نے جو عمر کی پٹائی کی میں نے اس پٹائی کو ناپسند کیا. اچھا انہوں نے آپ کو بتلایا کہ مصدر اپنے فعل والا عمل کرتا ہے لیکن جب یہ مفعول مطلق ہو تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا. تو سوال پیدا ہوا پھر عمل کون کرے گا؟ کہتے ہیں بھائی پھر عمل فعل جو اصل موجود ہے وہ عمل کرے گا. تو کہتے ہیں وہ اما ان کان مفعولا مطلقا, اور اگر مصدر جو ہے وہ مفعول مطلق ہوا فالعمل للفعل الذي قبله, تو عمل اس فعل کا ہوگا جو اس سے پہلے آیا ہے. نحو ضربت ضربا عمرا. ضربت ضربا عمرا. اب یہ عمرا مفعول بھی ہے, یہ ضربا اس میں عمل نہیں کر رہا بلکہ کون عمل کر رہا ہے؟ ضربت. ترکیب کیجئے. ضربت فعل با فاعل. جی اب فاعل بتائیے. دا ضمیر مرفوع محلن فاعل. ضربا منصوب لفظان مفعول مطلق. شاباش. عمرا منصوب لفظان مفعول بھی. کس کے لیے؟ ضربتو کے لیے. شاباش. شاباش. ضرب تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. دیکھا ماشاءاللہ اب ترکیب کے آپ ماہر ہوتے جا رہے ہیں ماشاءاللہ بھائی. فعمر منصوب بضرب تو. تو عمر منصوب ہے کس کی وجہ سے؟ ضرب تو کی وجہ سے منصوب ہے, ضرب ان کی وجہ سے نہیں. سوال. فعمر منصوب بضرب تو. آپ نے پڑھا حروف جارہ صرف اسم پر داخل ہوتے ہیں, اسم کے خاصے ذکر ہوئے تھے اور ان میں سے خاصہ کیا تھا؟ اس پر کیا داخل ہوتا ہے؟ حرف جر. اور یہاں پر تو بی ضرب تو با جارہ کس پر داخل ہے؟ ضرب تو پر. تو یہ تو فعل پر داخل ہو گیا حرف جر. بھائی کیا جواب دیں گے؟ فعمر منصوب بضربتو. تو عمر منصوب ہے ضربتو کی وجہ سے, با جارہ داخل ہوا فعل پر. کیا جواب دیں گے؟
بھائی جواب میں پہلے ذکر کر چکا ہوں. زارابا فعلن میں نے بتایا تھا کیسے ترکیب کریں گے. زارابا زارابا مرفوع مرفوع محلن مبتدا. مرفوع کیوں؟ مبتدا ہے. سوال یہ تو فعل ہے, مبتدا کیسے بن رہا ہے؟ جواب دیں گے کہ وہ جو زاربا عبارتوں میں آتا ہے اس کا نام ہی ہم نے زاربا رکھ دیا, تو یہاں یہ نام ہے, علم ہے, اور علم کیا ہوتا ہے؟ اسم, معرفہ ہوتا ہے, اس لیے یہ مبتدا بن رہا ہے. صورت سمجھ میں؟ یعنی یوں کو یہ حاضا لفظ, یہ والا لفظ مراد ہے, تو یہ حاضا لفظ کی تعویل میں ہے, اور حاضا لفظ یہ لفظ یہ معرفہ ہے, موصوف صفت ہے نا, حاضا موصوف اللفظ صفت, تو یہ حاضا لفظ کی تعویل میں ہے, اور اسی لیے ان کا یہ لفظ کی تعویل میں, اس لیے ان کا ترجمہ بھی نہیں کریں گے. زاربا فعلن اردو میں ترجمہ کرو, زاربا فعل ہے. بھائی زاربا کا ترجمہ آپ نہیں کر رہے, اس ایک آدمی نے پٹائی کی, نہیں یہاں ترجمہ نہیں کریں گے. معلوم ہوا لفظ مراد ہے, لفظ مراد ہے, تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے. فعمر منصوب بضربتو, دیکھا ضربتو سے ضربتو کا لفظ مراد ہے, وہ جو عبارت میں ضربتو آیا اس ضربتو کا نام, اس لفظ کا نام ہی ہم نے کیا رکھ دیا, اس فعل کا نام ضربتو نام رکھ دیا. اب یہ علم ہے اور یہ اسم ہے, یعنی یہ حاضر لفظ کے معنی میں ہے. تو یوں کریں, فعمر منصوب بحاظ لفظ, بس عمر منصوب ہے اس لفظ کی وجہ سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور دیکھا ترجمہ بھی اس کا نہیں کر رہے. فعمر منصوب بھی ضربتو, عمر منصوب ہے کس کی وجہ سے؟ ضربتو کی وجہ سے. دیکھا لفظ مراد ہے, معنی اس کا ترجمہ نہیں کیا جا رہا بھائی. تو کہتے ہیں عمر منصوب ہے ضربتو کی وجہ سے. یہاں مصدر کے بارے میں ایک اور قیمتی بات یاد رکھیے بھائی, مصدر کی بحث آئی ہے تو وہ بھی ذکر کر دیتا ہوں. یاد رکھیے مصدر کا خارج میں وجود نہیں ہوتا, یعنی خارج میں ہمیں دکھائی نہیں دیتا. مصدر خارج میں ہمیں دکھائی نہیں دیتا, مثلا ضربن پٹائی کرنا, آپ کو خارج میں کبھی پٹائی کرنا دکھائی نہیں دے گا. مثلا عقل, عقل یاکلو عقلن کھانا کھانا, تو آپ کو خارج میں کبھی عقل یعنی کھانا کھانا دکھائی نہیں دے گا. اسی طرح ہنسنا, ہنسنا آپ کو خارج میں کبھی ہنسنا دکھائی نہیں دے گا. آپ کہیں گے نہیں ہمیں تو خارج میں نظر آتا ہے, پٹائی کرنا بھی نظر آتا ہے, کوئی کسی کی پٹائی کر رہا ہو. یاد رکھو یہ جو خارج میں آپ کو نظر آتا ہے یہ مصدر نہیں ہے, یہ اس مصدر کی سے جو صورت حاصل ہوئی. پٹائی کرنے کا فعل کیا زید نے مثلا, تو اس پٹائی کرنے کے مصدر سے جو صورت یعنی پٹائی حاصل ہوئی, آپ کو پٹائی نظر آتی ہے خارج میں, پٹائی کرنا نظر نہیں آتا. اسی طرح خارج میں آپ کو ہنسنا نہیں نظر آتا بلکہ ہنسی نظر آتی ہے. ہنسنا مصدر ہے, اس مصدر ہنسنے کی وجہ سے جو صورت حاصل ہو گئی, جو ہیئت حاصل ہوئی, اس کو کیا کہتے ہیں؟ حاصل بالمصدر. کیا کہتے ہیں؟ تو خارج میں ہمیں جو نظر آتا ہے وہ مصدر نہیں ہوتا, وہ حاصل بالمصدر ہوتا ہے. مصدر کو کیا اور اس مصدر کی وجہ سے جو صورت بنی وہ صورت ہمیں نظر آتی ہے. تو خارج میں ہمیں ہنسنا نہیں نظر آتا بلکہ ہنسی نظر آتی ہے. خارج میں ہمیں دوڑنا نہیں بلکہ دوڑنے سے جو صورت حاصل ہوئی یعنی دوڑ نظر آتی ہے. خارج میں ہمیں پٹائی کرنا یعنی مصدر نہیں نظر آتا, خارج میں ہمیں پٹائی یعنی اس کی جو صورت حاصل ہوئی وہ نظر آتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ مصدر کا الگ اپنا کوئی وجود ہی نہیں, تو خارج میں ہمیں جو نظر آتا ہے وہ حاصل بالمصدر ہے, مصدر نہیں ہے بھائی. جیسے چلنا, خارج میں ہمیں چلنا نہیں نظر آتا, خارج میں ہمیں چال نظر آتی ہے جو اس مصدر سے جو صورت حاصل ہوئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.